السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے۔ جی دوستو، راوی روڈ اکاڑا پر ہم موجود ہیں اور ادھر سے بھی لوگ اسٹارٹ کیا ہے۔ موسم کچھ اس طرح کا ہے، آپ کے سامنے جو موسم کے حالات ہیں، باقی آپ بھی ضرور بتائیں آپ کے ایریا کا موسم کیسا ہے۔ اسکیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ناشتہ تیار کر کے، اور ضرور ان کے پاس بھی آپ ضرور جائیں، وزٹ کریں، ان کا ٹیسٹ چیک کریں، پھر آپ کو اندازہ ہوگا ناشتہ کیسا ہے ان کا۔ جو میں سے کہوں گا تو آپ کو اندازہ نہیں ہو سکے گا، تو سب دوستوں سے یہی گزارش ہے، خود جا کے چیک کریں، ٹیسٹ کریں، پھر آئیڈیا ہوتا ہے کہ آپ کے لیے کون کیا لے کے بیٹھا ہوا ہے۔ باقی امیجنا روڈ کی ہے حالت زار اس ٹائم، یہ کچھ موسم کے احوال ہیں جو آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ دھوپ نکل آئی تھی ایک بار، پھر دوبارہ سے چھاؤں ہوگی، تو بارش کے امکان ہیں۔ آپ لازمی بتایا کریں آپ کے ایریا کا موسم کیسا ہے، کمنٹس لازمی کیا کریں۔ اور جی، گرما گرم چیزیں بن رہی ہیں ہوٹل میں، تیاری ہو رہی ہے، اور کچھ ادھر بھی دیکھ لیں آپ، یہ حالات ہیں موسم کے۔ کمنٹس لازمی کیا کریں، رائے لازمی دیا کریں، اور انشاءاللہ آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کریں گے۔ یوٹیوب چینل کاڑا نیوز 786 کو بھی سبسکرائب لازمی کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، کیا حال چال بھائی جان؟ ٹھیک ہو؟ لو جی دوستو، موسم تو آپ کو اندازہ ہو چکا ہے موسم کا، تو شیئر لازمی کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔